दोस्तों आदाब अर्ज़ है। मैं हूँ तलत गिल और आज आपकी खिदमत में अपना एक और नया मज़मून लेकर हाज़िर हुई हूँ, जो कि आज एक बहुत अहम दिन के हवाले से है। मगर इससे पहले कि मैं अपना मज़मून आप लोगों के साथ शेयर करूँ, आपसे गुजारिश है कि मेरा चैनल पावर वॉइस ऑफ लंदन ज़रूर सब्सक्राइब करें और उस पर जो बेल का आइकॉन बना है उसे ज़रूर प्रेस करें, ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो टाइम पर मौसूल हो सके। एक शेर है कि शहर में मजदूर जैसा दर बदर कोई नहीं, शहर में मजदूर जैसा दर बदर कोई नहीं, जिसने घर सबके बनाए उसका घर कोई नहीं, जिसने घर सबके बनाए उसका घर कोई नहीं। आज यौम मई है, यानी मजदूरों का आलमी दिन। ये एक ऐसा दिन है जिसमें ना जाने कितने मजदूरों की जद्दोजहद, कुर्बानियाँ और खून भरी यादें शामिल हैं। सनती इनकलाब के बाद इंसानी हकूक़ की पामाली का शाखसाना, जिसे अब हम यौम मजदूर कहते हैं, को कि इस दिन को शिकागो में मई 1886 में मजदूरों पर होने वाले मजालिम और उनकी तहरीक के याद के तौर पर हम याद रखते हैं। मगर ये तसलसल आज भी बड़ी बेदर्दी के साथ जारी है। सनती इनकलाब की इब्तिदा से ही मजदूरों के इस्तेसाल की सनती इनकलाब की इब्तिदा मजदूरों के इस्तेसाल की इब्तिदा से जुड़ी है। आजिर आज भी मजदूर के हकूक़ गज़ब कर रहा है, उनके बुनियादी हकूक़ उनको नहीं दिए जा रहा है। मगर इसके साथ साथ मजदूरों की जद्दोजहद किसी न किसी शक्ल में आज भी मौजूद है, बल्कि जारी है। मजदूर कहने को एक मेहनत कश और गरीब तबका है, यानी लेकिन अगर इसकी अहमियत की कदर की जाए तो ये एक इंतहाई काबिल एहतराम तबका है, जो सर्दी हो या गर्मी, बारिश हो या तूफ़ान, हर हाल में अपनी जद्दोजहद और अपनी मजदूरी जारी रखता है। कहीं जान जोखों में डालकर जिंदगियां बचाता है, कहीं अपने खून पसीने से खेतों में फसल उगाता है, कहीं दूर अफ्तादा पहाड़ी इलाकों में सड़कों पर सड़कें बनाता है, कहीं ज़बरदस्ती की बेगार की सऊबतें झेलता है। अपने घर में खाना हो या ना हो, मगर दूसरों के लिए खाना बनाता है। अपने लिए घर हो या ना हो, मगर दूसरों के लिए महल और बंगले तैयार करता है। मगर इसके सिले में उसको क्या मिलता है? कम तनख्वाह, ज़्यादा घंटे काम, मुज़ीर सेहत माहौल, कम पेंशन, ठेकेदार माफिया की बदमाशियाँ, सेफ्टी कवानीन से महरूमी और सोशल सिक्योरिटी का हासिल ना होना। मजदूरों की इस जद्दोजहद में ख़वातीन का एक बहुत बड़ा और बड़ा अहम किरदार रहा है। बल्कि सनती इनकलाब में ख़वातीन ने एक बड़ा बुनियादी किरदार अदा किया है, जिसको अक्सर नज़रअंदाज कर दिया जाता है। अगर है तल्ख बहुत बंदाए मजदूर के औकात, अगर तल्ख है बहुत बंदाए मजदूर के औकात, तो मजदूर औरत के औकात तल्ख तर है। 1886 में मई के महीने में जब मजदूरों की तहरीक का आगाज हुआ था और उसके बाद से ये तहरीक मुसलसल जारी रही थी, और जब 1908 में न्यूयॉर्क में ज़्यादा घंटे काम करने और बेहतर तनख्वाहों और वोट के हक के लिए एहतजाज किया गया, तो उसके नतीजे में उन ख़वातीन को घोड़ों से बांधकर घसीटा गया और इंतहाई इंसानियत सोच जुल्म ढाए गए। मगर उनकी ये तहरीक रुकी नहीं। 1917 में पहली आलमी जंग के दौरान रूसी ख़वातीन ने रोटी और अमन के मुतालबात के साथ हड़ताल की, जिसकी वजह से रूस के सरबराह को हुकूमत भी छोड़नी पड़ी और ख़वातीन को वोट का हक मिल गया। ख़वातीन की मजदूर तहरीक में भरपूर जद्दोजहद के बावजूद आज भी दुनिया के बेशतर ममालिक में ख़वातीन मजदूर की तनख्वाह मर्द मजदूर के मुकाबले में कम है, और इसमें बरतानिया भी शामिल है। सबसे बढ़कर ख़वातीन को अपने काम की जगह, भले वो कोई फैक्ट्री हो, खेत हो, भट्टा हो,
کوئی آفس ہو، کوئی اعلیٰ حکومتی ادارہ ہو یا عدالتیں ہی کیوں نہ ہو، ان کو جنسی ہراسگی، صنفی امتیاز، جبری مشقت اور جنسی بدسلوکی جیسے رویوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ مزدور خواتین کے علاوہ گھروں میں کام کرنے والی ملازموں کا تذکرہ ہمارے یہاں بہت ہی کم کیا جاتا ہے، جہاں نہ تو انہیں اپنے کام میں کوئی تحفظ حاصل ہے اور نہ ان کے حقوق کا خیال کیا جاتا ہے۔ ہم اکثر اس حوالے سے سنتے ہیں کہ مالکوں کے تشدد سے ملازموں کی جو حالت ہے خراب ہو گئی، یا ان کو وہ ہلاک ہو گئے، مر گئے، فوت ہو گئے۔ اور خلیجی ریاستوں میں تو گھریلو کام کرنے والی خواتین کا اس سے بھی برا حال ہے۔ وہ نہ صرف ان عمرہ کی جنسی زیادتیوں کا نشانہ بنتی ہیں، بلکہ انہیں جبری طور پر جنسی ورکر کے طور پہ بھی بنایا جاتا ہے، ان کو جنسی ورکر بھی بنایا جاتا ہے۔ ہر ادارہ اور میڈیا اس بات سے آگاہ ہونے کے باوجود خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں، اور ان امیر ریاستوں میں یہ استحصال جاری ہے، اور کوئی ہیومن رائٹس آرگنائزیشن آج تک اس سلسلے میں کچھ بھی کرنے سے قاصر ہے، اور یہ جدید غلامی بڑے منظم طریقے سے جاری ہے۔ اس وقت بدنصیبی یہ ہے کہ مزدوروں کا یہ دن اب صرف روایتی بیانات اور آن لائن مباحثوں تک محدود ہو کر رہ گیا ہے۔ بہت کم ادارے اور ورکرز یونین مزدوروں کے حقوق کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ ہم نے ماضی میں انڈیا کے اندر کسان تحریک کو دیکھا، جو کہ کم و بیش 1.5 سال تک جاری رہی، اور لگ بھگ اس میں 500 مظاہرین ہلاک بھی ہوئے۔ ترکی میں بھی ٹریڈ یونین کے ساتھ انتہائی سختی سے ان کے احتجاجات کو کچلا جاتا رہا ہے۔ پاکستان، چین، ہندوستان، بنگلہ دیش، برطانیہ، سعودی عرب، قطر، متحدہ عرب امارات میں مزدوروں کی تحریکوں اور ریلیوں پر پابندی لگائی جاتی ہے، جبکہ ان ممالک میں خواتین، بچوں اور مرد سب کا نہایت بے دردی سے استحصال کیا جا رہا ہے۔ ہم یہاں اگر پاکستان کی بات کریں تو یہاں چائلڈ لیبر عروج پر ہے، جو کہ بھٹے میں جہاں پر اینٹیں بنتی ہیں وہاں پر، کھیل کے سامان کی صنعت میں، قالین بافی کی صنعت میں، اور گھریلو ملازمین کی شکل میں ان پر انسانیت سوز جو ہے مظالم جو ہے وہ بچے برداشت کر رہے ہیں۔ حکومتی دعووں کے باوجود مزدور کی زندگی میں کوئی بہتری نہیں آ رہی ہے۔ پاکستان کی 35% آبادی محنت کشوں پر مشتمل ہے، جو کہ ملک کی آبادی کا تقریباً 7.5 کروڑ بنتی ہے، مگر یہ طبقہ زندگی کی بنیادی سہولیات سے محروم، غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہا ہے۔ عالمی یوم مزدور کا تقاضا یہ ہے کہ نعروں اور دعووں سے نکل کر باہر عملی سطح پر کام کیا جائے، اور مزدور کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا جائے، ان کے کندھوں کا بوجھ کم کیا جائے، مہنگائی کے تناسب سے تنخواہ میں بر وقت اضافے کو لازمی بنایا جائے، 8 گھنٹے کام کا دورانیہ اور اضافی اوقات کے اوور ٹائم کو یقینی بنایا جائے، ملک کی اسمبلیوں میں مزدوروں کا ایک کوٹا رکھا جائے، بے زمین کسانوں کو زمین الاٹ کی جائے، سب سے بڑھ کے ٹھیکیداری نظام کا خاتمہ کیا جائے۔ اس کے علاوہ بھٹے پر کام کرنے والے افراد کو سوشل سیکیورٹی اور بنیادی حقوق کی فراہمی کو ممکن بنایا جائے۔ جبری مشقت ختم کرنے کے لیے سخت قوانین نافذ کیے جائیں۔ خلیجی اور غیر ممالک میں جانے والے افراد، خاص کر خواتین کے لیے ان کے حفاظتی اقدامات کو سفارت خانے اور قونصل خانے کے ذریعے ان کے تحفظ کو ممکن بنایا جائے۔ سب سے بڑھ کر کسانوں اور سرکار کے درمیان کمیشن ایجنٹ کا بھی خاتمہ کیا جائے۔ دوران ملازمت خواتین کو زچگی کے عرصے میں نوکری کا تحفظ بھی فراہم کیا جائے۔ خواتین کے خلاف صنفی امتیاز، جنسی ہراسگی اور جنسی زیادتی کے خلاف
سخت قسم کے قوانین لاگو کیا جائے اور فوری انصاف کی فراہمی کو بھی یقینی بنایا جائے۔ یہ سب مطالبات اسی صورت میں پورے ہو سکتے ہیں جب ملک سے جاگیرداری اور وڈیرہ شاہی نظام کا خاتمہ ہو، اور اس کے لیے ہم کو ہر سطح پر جدوجہد کرنے کی ضرورت ہے۔ کسی بھی سیاسی لیڈر کے ساتھ کھڑے ہونے سے زیادہ یہ ضروری ہے کہ ہم اپنے حقوق کے لیے خود کھڑے ہوں اور اس نظام کو للکاریں جس نے عام مزدور کے حقوق غصب کیے ہیں۔ سیاسی دھرنے اور جلسے مسائل کا حل نہیں۔ اپنے حقوق کے لیے دھرنے دیں اور اس پر ڈٹے رہیں، جبھی یہ جدوجہد کامیاب ہوگی، ادروائز ہمارے مزدور کبھی بھی اپنا جائزہ حاصل نہیں کر پائیں گے۔ بہت شکریہ۔